گجراوالا میں ڈی سی او آفس کے سامنے ٹریفک وارڈن نے وکیل کو رکنے کا اشارہ کیا، جس پر وکیل مشتعل ہو گیا اور دونوں میں تلخ کلامی ہو گئی۔ معاملہ حد سے بڑا تو نوبت ہاتھا پائی تک جا پہنچی۔ تیش میں آئے دونوں افراد نے ایک دوسرے پر تھپڑوں کی بارش کر دی۔ ٹریفک وارڈن اور ذوالفقار گرایا نامی وکیل نے ایک دوسرے پر تھپڑوں اور گھونسوں کا آزادانہ استعمال کیا۔ لڑائی کے دوران شہریوں کی کثیر تعداد موقع پر اکٹھی ہو گئی اور جی بھر کر تماشا دیکھا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر قریبی تھانے کی پولیس بھی آن پہنچی، جنہوں نے موقع پر آ کر ٹریفک وارڈن اور وکیل میں